مجھے بہت پہلے ایک فاروقی بزرگ تھے, فاروقی کہتے ہیں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد میں سے جو ہو اور فیسی پر ہے, وہ فاروقی بزرگ تھے, بہت نورانی چہرے والے تھے, اور ایک مسجد میں وہ ہر سال کہیں سے پتہ نہیں کہاں سے آتے تھے, پنجاب سے یا کشمیر سے, تو وہ پورے ماہ کا اعتکاف فرماتے تھے, اور بہت خاموش طبیعت اور نیک آدمی تھے. میں جا کر زیارت کرتا تھا ان کی, وہ نورانی چہرے والے تھے. انہوں نے مجھے بتایا تھا ہر نماز کے بعد حافظے کے لیے, ہر نماز کے بعد یا عالم ہو یا علیم ہو یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا ناصر ہو یا نصیر ہو, پانچ بار یا سات بار یا گیارہ بار پڑھ کر سینے پر دم کر لیا کرو. تو یہ حافظے کے لیے یہ عمل ہے, تو یہ کرنا چاہیں تو آپ کریں, بچوں کو بھی سکھائیں, اللہ کرے گا تو ان کی یادداشت بہتر بنے گی.